مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. الجابر چینل پر ایک مرتبہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. حیوانات قرآنی کے سلسلہ کی ایک اور ویڈیو آپ کی خدمت میں حاضر ہے. ویڈیو کی طرف جانے سے پہلے تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک اور شیئر ضرور کریں. شکریہ. حیوانات قرآنی کے سلسلہ میں آج ہم مچھر کے بارے میں بتائیں گے. قرآن میں اس کے لیے لفظ بعوضہ آیا ہے اور یہ قرآن مجید فرقان حمید کے پارہ نمبر 1 سورۃ البقرہ اور رکوع نمبر 3 میں آیا ہے. مچھر ایک معلوم و معروف پردار کیڑا ہے جو اپنے چھوٹے جسم ہونے کے باوجود انسان کے لیے موذی بھی ہے. راتوں کو کاٹ کاٹ کر اس کی نیند حرام کرنے والا بھی ہے اور بعض صورتوں میں امراض بھی پیدا کرنے والا ہے. دنیا کے اکثر حصوں میں یہ مچھر پایا جاتا ہے اور اللہ کی ہر مخلوق کی طرح اس کی بھی بے شمار قسمیں ہیں. محققین نے اس کی تقریباً 1400 قسمیں بیان کی ہیں. یہ دنیا کے ہر ملک میں پایا جاتا ہے جہاں تک کہ قطب شمالی جیسے سرد ترین جگہ میں بھی، لیکن اس کی کثرت گرم علاقوں میں زیادہ ہے. عربوں میں اس کی بے بساتی اور حقارت ضرب المثل ہے. قرآن مجید میں اس کے نزول کے وقت جب حسب موقع ذکر مکھی مکڑی وغیرہ کا آنے لگا تو مشرکین نے بڑھ کر کہا، بھلا یہ کلام بھی خدا کا ہو سکتا ہے جس میں ذکر ایسے ایسے حقیر جانوروں کا موجود ہے؟ قرآن مجید نے اس احمقانہ اعتراض کے جواب میں کہا کہ اللہ کو تو اس میں ذرا بھی آر نہیں کہ وہ مثال کے موقع پر مچھر کو پیش کرے یا بے بساتی میں اس سے بھی بڑے ہوئے جانور. بس قرآن مجید میں اسی ایک جگہ اس کا نام آیا ہے. تورات میں اس کا ذکر کہیں نہیں ملتا، انجیل میں یہ ایک جگہ آیا ہے اور وہ بھی اسی سیاق و سباق میں، اے ریا کار فقیو اور فریسیو، اے اندھے راہ بتانے والو، جو مچھر کو چھانتے ہو اور اونٹ نگل جاتے ہو. یعنی خفیف اور حقیر چیزوں پر تو اتنی توجہ کرتے ہو اور اہم حقائق کو نظر غفلت کیے رہتے ہو. اللہ اکبر. اللہ تعالی ہمیں پکا سچا مسلمان بنائے اور قرآن پاک کو سمجھنے اور اس پہ عمل کرنے والا بنائے. آمین ثم آمین. شکریہ.